बच्चे को लेकर निकल जाओ बेटा, पीछे पीछे चले जाओ, इधर निकलो, इधर खाली चोट लग जाएगी ना, इधर आ जाओ, वीडियो बना दीजिए। नहीं बेटा हमको يا حبيب الله اسمع قولنا ان من في كل ذنب مغفرين قصتي صحيح لنا اشكالنا رسول الله تعالى خير خلقه من وجهه واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها نور الأبصار وزيائها وعاله وأصحابه دائما أبدا ایک مرتبہ اور جھوم کر محبت کے ساتھ باواز بلند درود پاک پڑھ لیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کیوں رضا اچھے رضا سچے رضا ہم سب کے رضا پیارے رضا کیوں رضا آج کلی سنی ہے اٹھ میرے دھوم مچا دے سب ان سے جلنے والوں کے دل ہو گئے چرا احمد رضا سچے رضا اچھے رضا جنت کے رضا غوث اعظم کے رضا غریب نواز کے رضا ان سے جلنے والوں کے کلوں گئے جناب احمد رضا کی شمع فروزہ ہے آج بھی اللہ یہ زمین رب تعالیٰ جل شانہ نے چلنے کے لیے عطا کی ہے لیکن جب کبھی بھی زمین پر سنی قدم رکھتا ہے زمین پر سنی قدم رکھتا ہے تو بغیر رضا کے نہیں رضا کی رضا کوئی بھی ہو جتنا بڑا کیوں نہ ہو بغیر رضا کے رضا سے اپنے آپ کو جدا نہیں کر سکتا اللہ یہ تو ایک بہت بڑا سبحان اللہ یہ عوام الناس کے لیے ضروری ہے خواص کے لیے تو لازم ہے پیروں کے لیے تو واجب ہے کہ اس دور میں وہ زمین ہی نہیں ہے سنی کے بغیر جس زمین پر سنی بسا ہو اور بغیر رضا کے وہ زندہ رہتا ہو دنیا میں ہر سب بتانگے کہ یہ فقیر قادری بولتا ہے کہ دارسی قلب میں عظمت
किस अंदाज की ढोलक लेकर के आ रहा है और कितनी अंदाजियां पहन बल्कि यह देखे कि शरीयत का काम कौन कर रहा है और शरीयत के सच्चे रास्ते पर चला करके चल करके दिखा कौन रहा है। यह मत देखे कि कौन है कहां का है बल्कि यह देखे कि जो इस रास्ते पर चलाने का वादा किया है वो के यहां से लेकर के जन्नत तक पहुंचता है कि नहीं पहुंचता और इस दौर में बगैर बरेली के जन्नत का रास्ता कहीं तक नहीं पहुंचता और बरेली से अगर तुम पहुंचना चाहते हो तो अल्हम्दुलिल्लाह बरेली से पहुंचना चाहते हो तो आज मेरे मौला भी पहुंच जाओ बरेली से पहुंचना चाहते हो तो रसूल बड़ा की बारगाह में भी पहुंच जाओगे बरेली से अगर पहुंचना चाहते हो तो नजब ए अशरफ भी पहुंच जाओगे बरेली से अगर पहुंचना चाहते हो तो करबलाए मोहल्ला भी पहुंच जाओगे और बरेली से अगर पहुंचना चाहते हो तो मेरे नानिहाल मदीनतुल मुनव्वरा भी पहुंच जाओगे। मैं इंशाल्लाह सुन्नी बनकर के रहना है बेशक बेशक और सुन्नी कौन सा बरेली भी सुन्नी जो आला हजरत से मोहब्बत भी करे और ताजु शरिया के फरमान पर अमल भी करे वो बरेली जिसके बारे में फकीर कादरी ने नहीं बल्कि आपके मुस्तफे पर हक खादिमुल अकाबिर सैयदना शेख हजरतुल माहिर जी रहमतुल्लाह तआला ने कहा कि मेरी फिक्र टेंशन दो बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह रब ताला जल्ले शान हो जो पूरी जगत का पालन हार है हम सबका मौला है पाक है टेंशन दूर फिक्र दूर अब रब ताला जल्ले शान हो मुझसे सवाल करेगा कलाम करेगा ऐ आले रसूल तू क्या लाया तुम्हें और किसी चीज को नहीं बल्कि अपने अहमद रजा को पेश लाने के लिए आले रसूल के पास कोई और तोहफा इससे बेहतर था ही नहीं तो लल्लाह ये लोगों की ना सुने कि वो कान से मासूम उसकी बकवास ना सुने कि देखने से मासूम अरे वो सुनते तो ऐसे हैं बेशक बेशक ऐसे हैं इनके जैसे न जाने कितने हाथ बांध करके खड़े रहते हैं और वो ऐसा देखते हैं
ایسا دیکھتے ہیں کہ جس عبارت کو پڑھنے سے تم قاصد ہو وہ اس عبارت کو آنکھیں بند کر کے وہ سنایا. اس کی بولی پر جو بولنے سے معذور, جو سننے سے معذور, جو دیکھنے سے معذور, بکواس پر عمل کریں گے کیسے آپ اللہ تعالیٰ جل شانہ کے سچے ولی پر عمل کریں گے؟ تو الحمدللہ اگر قطب دورہ قطب وقت کی زیارت کرنا ہے تو حضور تاج شریعت منور سبحان اللہ کہ اس موہنی صورت کو دیکھنے کے بعد فقیر قادری کی نگاہوں میں کوئی صورت جچتی ہی نہیں. بستی بستی کریا کریا ان شاء اللہ تعالی جل شانہ وجل جلالہ کوئی بھی ہو کہیں کا بھی ہو اگر دلوں میں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی سچی محبت لے کر کے آ رہا ہے, تاج الشریعہ کی الفت و محبت میں غوطہ زن ڈوب کر کے دل کو لے کر کے آ رہا ہے تو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے اپنے نہ ہی امام صاحب سے نہ ہی اپنے مفتی صاحب اور مولانا صاحب سے, اس کے قدموں سے لپٹ جانا اور چھوڑنا اس وقت تک کی نہیں جب تک کہ وہ تمہارے لیے دعاؤں کو نہ کر دے. پوچھنے کی ضرورت نہیں اگر پیر ہے الحمدللہ بریلی کا ماننے والا, بریلی کا ماننے والا ایک دائرہ ہے جو شریعت کا جاتا ہے, شریعت کے دائرے میں رہ کر کے اپنی زندگی کو گزارتا ہے, اپنی زبان کو بھی بولنے سے پہلے وہ سوچتا ہے دائرے میں کھل رہی ہے کہ نہیں کھل رہی ہے, اور جب کراس کر جاتا ہے لائن کو تب وہ بے لگام زبان ہو جایا کرتی ہے, اور جب بے لگام زبان ہوتی ہے تو وہ دنیا کی نگاہوں سے اس انداز میں روپوش ہو جایا کرتا ہے جیسے لگتا ہے کوئنٹلوں زمین کے نیچے اس کو دفن. تو انشاءاللہ مولا تعالیٰ جل شانہ بس لگے اعلیٰ حضرت پر پابند رہیں گے نا اللہ. میں تو یہ جانتا ہوں کہ فقیر جس مسلک سے محبت کرتا نہیں بلکہ جس مسلک کی بنیاد پر جی رہا ایسی مسلک کو اپنے ساتھ اپنے محبوب حقیقی کی بارگاہ میں جانے کے لیے تیار ہوا وقت ہے. تو الحمدللہ ایسا سچا اور اچھا پیارا مسلک جس مسلک کے ساتھ زندگی بھر زمین پر زندگی کے بعد زمین کے اندر جانے کے لیے مسرت اور خوشیاں منا رہا ہو ایسے سچے اور اچھے پیارے مسلک کے ساتھ مجھ سے محبت نہیں جن لوگوں کو ہو سے اعظم سے محبت ہے, غریب نواز سے محبت ہے, مخدوم شامینہ سے محبت ہے, سادات اکرام جو بریلوی ہیں سبحان اللہ ان سے محبت کرتے ہیں تو مسلک حق مسلک اعلیٰ حضرت پر ہی چلیں گے انشاءاللہ. اور یہ مت دیکھیں کہ کمال کون دکھا رہا ہے نا, ان کے ابا کیا کرتے تھے, دادا کیا کرتے تھے, پردادا کیا کرتے تھے, اور ہم بیٹوں کو دیکھ رہے ہیں کہ ابا نے کیا کیا اور بیٹا کیا کرتا. بیٹا تو ایسا واجب التعظیم تھا, ایسا واجب التعظیم تھا کہ جب مسلک کا نعرہ لگاتے تو ایسا لگتا تھا کہ منہ میں مصری کھل گئی اور بیٹا اس انداز میں زبان کو کھول رہا ہے جیسے حلق پہ کانٹا گر گیا ہے نا. تو الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اہل سنت والجماعت کو ایسا عظیم مرکز مرکز بریلی شریف جنت نشان عطا کیا ہے, اور شیخ بھی وہ جو شیخ اعظم ہے, شیخ بھی وہ جو شیخ الاسلام المسلمین ہے, شیخ بھی وہ جو قاضی القضاۃ فی الحد ہے, شیخ بھی وہ جو حضور عالم الشریعہ ہے. بس انشاءاللہ تعالی مسلک پر قائم رہے اور اس مسلک کی دعوت پر لبیک کرتے ہوئے تحیات قید عمل کرتے رہے. آج کی اس پاکستان منور خواجہ ہند الولی کانفرنس جس کے سچے ٹکڑوں پر بریلوی سچے اپنا گزارا کر رہے ہیں, تیرا کھائیں اور تیرے غلام. سرکار اعلی حضرت نے ہی فرمایا ہے اور سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت کی مقدس دیوان کا ایک ایک شعر
ہم نے آپ نے پسند کیا تو کیا کیا؟ میرے نانا جان جو دونوں جہاں کے مالک و مختار ہیں انہوں نے پسند فرمایا، تیرا کھا ہے تیرے غلاموں سے الجھے ہے منکر عجب کھانے خرانے والے، وہابیوں سے دیوبندیوں سے سلح کلیوں سے اہل عزیز سے ہمیشہ نفرت کرتے رہے، وہ دشمن ہیں سچے ان کو دشمن ہی جانے، اور سنیوں سے بریلویوں سے سچی محبت و الفت کا اظہار کرتے رہے۔ اس مقدس ممبر نور اور خواجہ ہند الولی کانفرنس کا آج کے لیے آپ سب کے لیے پیغام سچا ہے الحمدللہ۔ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے، رحمت و برکتوں سے نوازا۔ انشاءاللہ یہ روبرو یہ میری محبتیں سلامت رکھے۔ آج سے انشاءاللہ تعالی ضلع شامی یہ سلسلہ شروع ہے، قدم قدم کہاں تک چلتا ہے وہ چلے گا انشاءاللہ، پھر چونکہ اس کو دیکھ کر کے نہیں اس کو دیکھ کر کے کہنے کے بعد نہیں بلکہ کہنے سے پہلے ہو جائے۔ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، رحمت و سلامات۔ میں چاہتا ہوں کہ دعا کے لیے بزرگوں کو چھوڑ کر کے آپ سب کے درمیان جا رہا ہوں۔ اچھا رب العالمین انہیں کلمات کے ساتھ فقیر قادری اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوا نہیں بلکہ اختتام کرتا ہوا آپ سب سے رخصت ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔